अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असरा बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें, लेकिन मिर्जा गालिब का वो शेर याद आ रहा है जिसका गालिबन दूसरा मिसरा है कि मुश्किलें पड़ी इतनी कि आसान हो गई। यानी कि मुश्किलें इतनी ज्यादा पड़ी कि मुश्किलात भी अब आसान लगना शुरू हो गई। पाकिस्तान की पॉलिटिकल तारीख में तहरीक इंसाफ को, पीटीआई को, इमरान खान की पार्टी को इतनी मार पड़ी है, इतना इन्हें मारा गया है, इतना इन्हें रगड़ा गया है, इतनी फेंटी लगी है, इतने लितर इन्हें मारे गए हैं कि अब महसूस हो रहा है कि इन्हें खौफ खत्म हो गया है। यानी इतना इन्हें मारा गया है कि इनकी बर्दाश्त अब खत्म हो गई है और ये सारे अब बाहर आना शुरू हो गए और कहते हैं एनफ इज एनफ यार, और कितना मारोगे। यानी मार मारकर, लितर मार मारकर तबाही निकाल दिया और उसके बाद फाइनली ये आ गया कि जनाब बस करें यार, ये बहुत ज्यादा हो गया। उस्मान डार की वालदा के साथ ये जो कुछ हुआ है, जहां पर उनका सर से दुपट्टा खींचा गया, उनका गला फाड़ा गया है, उस दर्द को पूरे पाकिस्तान ने महसूस किया है। यानी 24-25 करोड़ पाकिस्तानी अवाम रोई है, उनकी सिसकियां निकली हैं। उस्मान डार जो कि अंडरग्राउंड था, जिसे इश्तिहारी करार दे दिया गया है, वो भी मंजर आम पर आया और उसने मीडिया टॉक की है, प्रेस टॉक की, उसने ललकारा है, उसने खुलकर कहा मैं अपनी मां के साथ खड़ा हूं जनाब, ये बात इस तरह से खत्म नहीं होगी। बल्कि उसने ये भी बताया कि मेरा इंटरव्यू कैसे लिया गया है। यानी एनफ है, बहुत हो गया यार, कम से कम हद हो गई है। और कितना मारना है, आपने उनकी वालदा की भी तजलील कर दी है, तो पूरे पाकिस्तान ने एक दर्द महसूस किया है। अब ऐसा महसूस हो रहा है कि ये चीजें यहां से बड़ी मुख्तलिफ होंगी और ये एक इंतहा हो गई है और इंतहा के बाद चीजें बदलेंगी और बड़े पॉजिटिव वे में बदलेंगी। एक तो उस्मान डार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातचीत की, वो आपके सामने रख देते हैं, लेकिन उससे पहले ख्वाजा आसिफ के बारे में और अपने इंटरव्यू के ऊपर उस्मान डार ने गुफ्तगू की है। अब उस्मान डार की वालदा ने जब ये खुलकर बातचीत की कि ख्वाजा आसिफ ये सारी चीजें करवा रहा है, इसके ऊपर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का ट्वीट आया। उन्होंने कहा कि जो शख्स टीवी पर बैठकर उस लीडर के खिलाफ गवाह बन जाए जिसके खुशामद में कुफर की हद तक छू जाता था, यानी इन्होंने कहा कि उस्मान डार ने इंटरव्यू इमरान खान के खिलाफ दिया, इसके शर से मैं कैसे महफूज रह सकता था। मैंने मोहतरमा को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहन कहा है, मैं इस रिश्ते के तकद्दुस का एहतराम करता हूं, लिहाजा मैंने इनके घर के ऊपर रेड नहीं करवाया। यानी ख्वाजा आसिफ ये कह रहा है कि इनके घर में रात 12 बजे मैंने रेड नहीं करवाया और ना ही मैंने इनकी वालदा की तजलील करवाई है। अब अगर ख्वाजा आसिफ ने ये नहीं करवाया, किसी ने तो करवाया है, इसका मतलब है किसी ने तो आंख मारी थी कि जनाब ये जाकर करें, और ये सारा मामला ख्वाजा आसिफ के ऊपर ही आएगा। यानी अगर ख्वाजा आसिफ वाकईतन दूध का धुला हुआ था तो करना यह चाहिए था कि ख्वाजा आसिफ साहब रात के 2 बजे उनके घर में पहुंचते, इस वालदा के सर के ऊपर चादर रखते, अगले दिन अपनी गाड़ी लेकर जाते, इस वालदा को बिठाते और कहते मैं तुम्हें लेकर चलता हूं, मैं लेकर चलता हूं आपको और आपके जो कागजात है वो जमा करवाता हूं, आप मेरे साथ मुकाबला करें। बल्कि अगर आप कहती हैं तो मैं आपको वॉक ओवर देता हूं, मैं इंतखाबात ही नहीं लड़ता, मैं कागजात ही नहीं जमा करवाता, तब जाकर पता चलता कि ख्वाजा साहब के अंदर थोड़ा बहुत तप्पड़ है, वो थोड़ी बहुत गैरत है उनके अंदर मौजूद है। लेकिन उन्होंने इंस्टेंट के वो एक पॉजिटिव मैसेज देते, जाकर मिलते उनकी वालदा से, उन्होंने ऊपर से तड़ियां लगाना शुरू कर दी और उनके बेटे की मजीद तज़हीक की। इसके ऊपर उस्मान डार ने ट्विटर के ऊपर जाकर लिखा है, ख्वाजा आसिफ वादा माफ, ये इन्होंने लिखा है, ख्वाजा आसिफ वादा माफ गवा तो तुम्हारे नाजायज बाप नवाज शरीफ के खिलाफ उसका समधी इसाक डार भी बना था। हुदैबिया पेपर मिल्स की बातचीत कर रहे हैं, जहां पर डार साहब ने हाथ खड़े कर दिए थे, बाकायदा मजिस्ट्रेट के सामने भी जाकर बयान दिया था इनकी करप्शन के हवाले से। तो इन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ वादा माफ गवा तो तुम्हारा नाजायज बाप नवाज शरीफ के खिलाफ उसका समधी इसाक डार भी बना था, जिसके तुम और तुम्हारा सारा खानदान जूते पॉलिश करता है। और रही बात मेरे टीवी प्रोग्राम की, वो सारा पाकिस्तान जानता है कि इसकी क्या हकीकत है, वो सारा पाकिस्तान जानता है कि इसकी क्या हकीकत है। यानी कि बात ठीक है, बात ठीक है, बाजू मरोड़ा गया है, बात ठीक है, उस्मान डार को मजबूर किया गया उसके बच्चों की वीडियोस दिखाकर, उनकी फैमिली की खवातीन की तजलील करके, उसके बाद डराकर मजबूर करके उस्मान डार से वो टेलीविजन शो करवाया गया है। और पाकिस्तान के कामरान शाहिद साहब ने वो इंटरव्यू भी किया और आज तक वो उसके ऊपर कायम है कि जो उस्मान डार आया था बिल्कुल ठीक था, बड़ा तंदुरुस्त महसूस कर रहा था, फ्रेश फील कर रहा था। यानी उसके ऊपर अभी तक उन्हें थोड़ी सी भी निदामत नहीं, थोड़ी सी भी शर्मिंदगी नहीं है, बल्कि लॉन्चिंग की थी इन्होंने, मजाक उड़ाया था उस चीज का। तो एक तो बड़ा क्लियर उस्मान डार ये बता रहा है कि किस तरह से उनका इंटरव्यू हुआ है, किस तरह से उनके साथ ज्यादती की गई है। उसके बाद बाकायदा से सियालकोट के चौराहे में आकर अपनी मां के साथ खड़े होकर उस्मान डार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस्मान डार कहता है कि यार बर्दाश्त की इंतहा हो गई है, पुलिस ने बेशर्मी से मेरे घर पर हमला किया है, मेरी मां के जेवरात के पहले पुलिस लूट कर गई थी, हमारे घर से पैसे लूट कर जाती है, ये डीपीओ बेगैरत है, ये वही डीपीओ है जिसको मरियम नवाज शरीफ ने शाबाश दी थी। और ये डीपीओ हसन साहब, इनकी वीडियो भी आई है, इनके बारे में मरियम नवाज शरीफ साहबा ने बाकायदा ट्वीट किया था शाबाश हसन, इन्होंने स्टेज उखाड़ दिया था सियालकोट के अंदर तहरीक इंसाफ का। तो मरियम साहबा ने ट्वीट किया था कि शाबाश हसन, हसन तुमने ठीक किया है। वहां पर जो मार धाड़ इन्होंने की थी, मरियम साहबा ने बाकायदा से ट्वीट किया। तो ये वो आरओज या डीआरओज लगेंगे, ये वो लोग हैं जो इंतखाबात करवाएंगे, जिन्हें काजी साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन के ऊपर बातचीत नहीं करनी। उसके बाद उन्होंने कहा, उस्मान डार कहता है कि कान खोलकर सुन लो ख्वाजा आसिफ, मेरी मां का मुकाबला करो अगर तुम्हें हिम्मत है तो। मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं कि उस्मान डार आज अपनी मां के साथ खड़ा है, मैं ऐलान करता हूं कि मैं अपनी बहादुर मां के साथ खड़ा हूं। तो बेटा मां के साथ जाकर खड़ा हो गया। ये सिर्फ
عثمان ڈار نہیں کھڑا ہوا, پورا سیالکوٹ کھڑا ہو گیا ہے عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ, اور جن کا سیاسی اختلاف تھا وہ بھی کھڑے ہو گئے. یعنی انف از انف یار, لوگ کہہ رہے ہیں بس ہو گئی ہے یار, آپ لوگ بالکل ہی یعنی ایک حد آپ کراس کر رہے ہیں, اس کی والدہ کے اوپر آپ حملہ ور ہو رہے ہیں, اس کی والدہ کا دوپٹہ آپ کھینچ رہے ہیں, اس کی والدہ کے بال آپ کھینچ رہے ہیں. تو لوگوں نے کھل کر یہ سیالکوٹ نے کہا کہ ہم یہ اب اس کے والدہ کوئی ووٹ ڈالیں گے. ایک بات بڑی واضح ہو گئی ہے, جو یہ اس ڈار فیملی کے ساتھ, عثمان ڈار لوگوں کے ساتھ ہوا ہے, یہ اگلی نسلیں ان کی سیالکوٹ کو رول کریں گی. سیالکوٹ کے اندر اب انہیں کوئی نہ تو ہرا سکتا ہے, نہ کوئی انہیں پیچھے کر سکتا ہے, بلکہ نسلیں ان کی سیالکوٹ کے اندر حکومت کریں گی, اور یہ عوام بدلہ لے گی اس ظلم کا بدلہ لے گی کہ نسلوں تک عوام انہیں اب سپورٹ کرتی رہے گی پولیٹیکلی, اور پولیٹیکلی انہیں ہرانا اب ناممکن ہو گیا ہے. سنم جاوید کے حوالے سے خبر ہے, سنم جاوید کے والد صاحب, ان کی کچھ خبریں چل رہی ہیں, وہ یہ کہہ رہے کہ میں نے سنم جاوید کے آزاد نامزدگی جمع کروانے, اور سنم جاوید وہاں سے انتخابات لڑے گی جہاں سے مریم لڑے گی. یعنی کہ سنم جاوید باہر تھی تو مریم صاحبہ کو نانی کہتی تھی, اور انہیں بڑا مسئلہ ہوتا تھا, ان کے حوالے سے ویڈیوز بناتی تھی, ٹک ٹاک بناتی تھی, نانی کدھر جا رہی ہیں, نانی کدھر, بہرحال جو بھی ان کا تھا, کہنا چاہیے تھا یا نہیں کہنا چاہیے تھا وہ تو خیر آپ خود ہی ڈیسائیڈ کریں. لیکن اس کے بعد سنم جاوید یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکلی بھی مریم صاحبہ کا پیچھا کروں گی, اور وہ کہہ رہے ہیں میں جیل کے اندر ہوتے ہوئے مریم نواز شریف کا انتخابات کے اندر حصہ لوں گی, اور جہاں پر بھی مریم کھڑی ہوگی میں وہاں پر جا کر انتخابات لڑوں گی, اور لاہور سے لڑوں گی. تو مریم کو لیے وقت بن گئی ہے, مریم کے لیے وہ مصیبت بن گئی ہے. یعنی مریم ایک طرف جہاں پر انہیں لاڈ پیار دیا جاتا ہے, انہیں پروٹوکول دیا جاتا ہے, انہیں سہولتیں دی جاتی ہیں, اور دوسری طرف ایک متوسط گھرانے کی ایک نوجوان لڑکی جس کے بچے گھر میں رول گئے, تقریباً 7 ماہ ہو گئے, بچے گھر میں رول گئے, جس کا والد رول گیا, لیکن وہ جیل کے اندر بیٹھی ہوئی ہے, اور آج بھی اس کے حوصلے اور ہمت یعنی شرما جاتا ہے, حیرت ہوتی ہے. یعنی میں سوچتا ہوں خوف بھی شرما جاتا ہوگا کہ یہ کس قدر مضبوط لوگ ہیں, اور وہ آج بھی وہاں پر کھڑی ہیں. ان کے والد صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں جیل کی تمام تر اتھارٹیز کے پاس گیا ہوں, میں حکومت کی تمام تر اتھارٹیز کے پاس گیا ہوں کہ مجھے صرف سنم سے پیپرز کے اوپر سگنیچر کروانے ہیں. وہ کہتے ہیں سرکاری حکام مجھ سے اگر پوچھتے ہیں کہ سنم جاوید انتخابات کہاں سے لڑے گی, میں ان سے کہتا ہوں کہ مریم کے حلقے سے لڑے گی. تو کہ مریم کے حلقے سے کیوں لڑے گی, کہیں اور سے لڑے نا. پھر میں ان سے کہتا ہوں مجھے دستخط کروا دیں, رہنے دیں آپ اس بات کو رہنے دیں. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے تھوڑا سا ٹائم دیں, ہم واپس آتے ہیں. واپس ہی نہیں آتے, اور کہہ رہے کئی گھنٹوں سے ان کے والد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, صرف دستخط کروانے کی اجازت نہیں ہے. یعنی دس از ہاؤ انتخابات لڑ رہے ہیں. اور ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر لاڈلے کے حوالے سے, میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے, چونکہ لاڈلے کو یہ محسوس ہو چکا ہے کہ پاکستانی عوام لاڈ پیار کے موڈ میں نہیں ہے, پاکستانی عوام کو بڑی مار پڑی ہے, کٹ پڑی ہے, اور یہ اس وقت کوئی تھوڑا بہت بھی لاڈ پیار یا ناز نخرے اٹھانے کے موڈ میں نہیں ہے. یہ میرا بیبی تھانا تھائے گا, یہ لاڈ پیار یعنی بالکل نخرے شخروں سے یہ بالکل باہر آئے ہوئے ہیں. لہٰذا جو لاڈ کر رہے ہیں وہ تو کریں گے, لیکن یہ لوگ لاڈ نہیں کریں گے. تو ہوا یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب, جن کے بارے میں عمران خان صاحب یہ کہتے رہیں گے کہیں اور سے انہیں کہا گیا تھا, اور انہوں نے انہیں چیف الیکشن کمشنر لگایا تھا, اور بہت سارے صحافی یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ لگنے کے بعد انہوں نے سب سے پہلے میاں صاحب کو فون کھڑکایا تھا اور کہا تھا کہ ڈن ہو گیا, آپ آ جائیں, بس یہاں پر وچ گلیاں ہو جان سونیا اور وچ مرزا یار پھرے, تو مرزا یار پھرے گا, اور گلیاں سنسان ہو گئی ہیں, تو آپ آ جائیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ لوگ کنٹرول نہیں ہو رہے, چونکہ تحریک انصاف کی جو ورکر کنونشن ہے کنٹرول نہیں ہو رہے, لہٰذا اب وہ کہتے ہیں نا ہوئے جس کافر کے لیے ہم کافر, سنا ہے وہ مسلمان ہو گیا. یعنی اب خود اپنے بچے کھائے جائیں گے. سکندر سلطان راجہ کے خلاف بغاوت ہوئی ہے, اور ان کے جو اپنے دھڑے ہیں انہوں نے بغاوت کی ہے. بنیادی طور پر وہ یہ ہے کہ پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار, یعنی پاکستان بار, پاکستان کے وکلا کی جو امبریلا بار ہے, جو سب سے اوپر ہے, پاکستان بار جس کے نیچے سارے وکلا آتے ہیں, اور پھر سپریم کورٹ بار پاکستان کی تگڑی ترین مضبوط ترین بار, ان دونوں نے نوٹسز باقاعدہ سے درخواستیں دے دی ہیں. انہوں نے باقاعدہ سے درخواست اور نوٹسز جاری کر دیے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کو ہٹایا جائے. ان کے ہوتے ہوئے الیکشن صاف شفاف نہیں ہوں گے, انہیں بالکل کھڈے لائن لگائیں, انہیں سائڈ پر لگائیں, انہیں ہٹائیں, تب جا کر انتخابات صاف شفاف ہوں گے. اور ڈیلیمیٹیشنز بھی انہوں نے ٹھیک نہیں کیے ہیں, انہوں نے یہ بھی ٹھیک نہیں کیا, وہ بھی ٹھیک نہیں کیا. اب یہ جو دونوں بارز ہیں, ان کے پیچھے نون لیگ کھڑی ہے, ان کے پیچھے نون لیگ کی سپورٹ ہے. تو پھر اچانک سے یہ دونوں بار جب قاضی فائز اعظم دھمکیاں دے چکے ہیں کہ گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ بیڈ روم میں جا کر اب صرف الیکشن کے اوپر بات چیت کر سکتی, اس کے علاوہ نہیں کر سکتی, کوئی بھی درخواست الیکشن کے حوالے سے انٹرٹین نہیں کی جائے گی, تو پھر جب یہ بارز دونوں چلی گئی ہیں تو اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے کہ نون لیگ یا پھر جو ماحول بنانے والے وہی چاہ رہے ہیں کہ سکندر سلطان راجہ صاحب استعفیٰ دیں. جب وہ استعفیٰ دیں گے تو پھر ان کی قربانی دے کر ایک جواز بنایا جائے گا کہ جب چیف الیکشن کمشنر ہی نہیں ہے تو پھر انتخابات کیسے آگے بڑھیں گے. تو اس کے اوپر کیا ہوگا, بہت سارے صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اپنا جج اپوائنٹ کر سکتی ہے, لہٰذا سکندر سلطان راجہ کی جو کرسی ہے اس کے پاوے بھی کھینچے جا رہے ہیں کہ جناب اب ایک ایک کر کے قربانی دی جائے گی, اب ایک ایک کر کے اپنوں کی قربانی دی جائے گی. یعنی جو مورے سارے لگائے گئے تھے لڈو کے اندر, یہ گوٹی ایک ایک کر کے اپنی گوٹیاں ماری جائیں گی. لہٰذا یہ اب اپنوں کے اوپر حملہ ور ہو گئے کہ انہیں سائڈ پر کیا جائے, کیونکہ جو انتخابات ہیں یا جو معاملہ ہے, جو لاڈ ہے, وہ لاڈ نہیں مل رہا, بلکہ میاں صاحب نے دھمکی بھی دی ہے میں واپس چلا جاؤں گا, میں واپس چلا جاؤں گا, اور پھر واپس نہیں آؤں گا, اور پھر کرتے رہنا منتے ہیں. تو یہ بات بڑی کلیئر ہے. لہٰذا کہانی پھنس چکی ہے, کہانی دلچسپ ہوگی ہے. لیٹس سی کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.